أرجين أربيكيت كابتن عبد القدير جباري سما تيسرا جھٹکا لگائی شارٹ گیند پل کر دیا ٹیم اسکور نے باڈی لائن پر چار رنوں کے لیے وکٹ کیپر فمبل گیند جا رہی ہے باڈی لائن کے دشا میں کھلاڑی گیند کے پیچھے جب تک کہ گیند کو روکنے کا پریاس کرتے دو رن دوڑ کر پورے کیے اچھا پریاس اسفل رہے کیا اس بار ہماری حملہ اور یہ چھکا اس بار ہماری حملہ اور یہ چوکا ہماری حملہ کرنے کا پریاس لیکن پکڑے گئے وکٹ کھیلا اس گیند کو بلے کا نیچے سفر گیند ٹکرانے کے بعد گیند نہیں ڈیفائن لیگ باؤنڈری لائن پر کوئی موقع نہیں چار رنوں کے لیے اس بار گیند ہوا میں ہے اور وکٹ کا بدن نو وکٹ گرا یہ اترے ہیں زوردار اپیل پکڑے گئے پل کرنا چاہتے ہیں لکھوائی ہے کٹ کیا ایک رن کے لیے دوڑ بڑی اور آؤٹ کرا دیا امپائر نے دوسری بھی بہترین کمر ڈرائیو شارٹ اپ کر دے شارٹ اچھال کر کھیل دیا لانگ آن باؤنڈری لائن پر ایک ٹپا کھانے کے بعد گیند چار رنوں کے لیے گئی عمدہ شاٹ اوور پچ گیند کو صحیح کیچ چھوٹا بدلے وراٹ دوارا سیدھے ہاتھوں میں اور وکٹ کا بدل پانچواں جھٹکا لگا جب تک کہ گیند کو بل کرنے کا پریاس کرتے گیند جا رہی ہے باؤنڈری لائن کی دشا میں چار رنوں کے لیے لیکن بھر کی اپیل پکڑے گئے ہر ساتھ وان ہٹتا درشک یہاں پر ایٹوگراف لے رہے ہیں مجاہد خوری جی کا اور بول کر دیا گزر کی اور یہ وکیٹ کا پتن ہو گیا ہے انتی وکیٹ کریس پر کلائیوں کا استعمال یورا دارا اندہ سو چار رنوں کے لیے